اللهم صل على سيدنا وسيدنا مولانا محمد بارك وسلم صلى الله عليه وسلم کوئی نہیں ہے آپ سا یا مصطفیٰ سنے حضرت ایک بار کہتے ہیں سبحان اللہ اور ایک بار کہتے ہیں یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ کہ دل یقین کوئی نہیں ہے یا پسایا مصطفیٰ اگر سچائی ہے تو آپ سچائی کے ساتھ ہو جائیں اور ایک بار اور ہاتھ اٹھا کر کہہ دیں یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ دل یقین کوئی نہیں ہے یا پسایا مصطفیٰ یہی بولے سدرہ والے یہی بولے سدرہ والے کیا بولے کہ دل یقین کوئی نہیں ایک ہے خواجہ دوسرا احمد رضا
مصطفیٰ بھرے ہو جائیں اور استقبال کر لیں تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ جشن دستار فضیلت زندہ باد جشن دستار بندی زندہ باد ممبر شریف پر سرزمین دہلی سے ان لو ادب کے بے تاج بادشاہ حضرت علامہ سہیل احمد صاحب کی آمد آمد ہوئی ہے انشاءاللہ کچھ دیر کے بعد آپ ان کے خطاب سے مستفید ہوں ماشاءاللہ ممبر شریف اور مضبوط ہوا دہلی سے خطیب جن کا اس گرامی حضرت علامہ سہیل صاحب کا نام ہے ان کی تشریف آوری ہوئی حضرت کا استقبال ہے اور ایک خوبصورت اور شعر ماشاء اللہ بہت اچھا آپ سن رہے ہیں کہ ایسا بچہ آج تک ہم نے کبھی دیکھا نہیں ایسا بچہ آج تک ہم نے کبھی دیکھا نہیں واہ واہ کہ ایسا بچہ آج تک ہم نے کبھی دیکھا تشریف لے جا رہے ہیں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں خیریت سے گھر پہنچا دے اور ان کو بال بچوں سے ملا دے سلام پڑھ کے جائیے تاکہ آپ کے دامن میں برکتیں موجود ہیں اب ایک اور شعر علماء بیٹھے ہیں ہم علماء کی طرف سے آپ تک ہم پہنچا رہے ہیں انشاءاللہ ہمارے علماء ضرور نوازیں گے اور نواز ہی رہے ہیں لیکن یہ شعر اچھا ہے بہت اچھا ہے اس لیے زیادہ نوازیں گے کہ آپ کی نورانی آنکھیں شرح مذاب البصر بولتے سبحان اللہ کی دھرتی پر ایک یتیم کی شیر بول رہا ہے ابھی اللہ میں جی پہنچا رہا ہے کہ آپ کی نورانی آنکھیں شرح آپ ہیں خیر
پڑھنا ہوگا کیونکہ محبت کرنے والے لوگ ہیں کہ ہے حسینہ بردا اردو میں یقین میں وہ سلام کہ ہے حسینہ بردا اردو میں یقین میں پڑھتا ہوں مجھے امید ہے کہ سب لوگ ویلکم کریں گے کیونکہ تمام حضرات کی جانب سے یہ شعر پڑھ رہا ہوں اور آپ ضرور محسوس کریں گے کہ حبیب اللہ فیضی نے صحیح بات کہی شیلا بھائی بھدوہی والے بہت محبت سے اس وقت سن رہے ہیں کیا بات جتنے سنجیدہ ہو کے سنتے ہیں اتنے ہی اچھا سنتے ہیں الحمدللہ ثم الحمدللہ کہ دن مہمان ہمارے ایک دن مہمان اور گھر پہ بھی بن جائے سب بولے آمین اور ایک بار ہاتھ اٹھا کر کہہ دے یا رسول اللہ ایک دن مہمان ایک دن مہمان اور گھر پہ بھی بن جائے سلامت رکھے اس لہجے کو کیا کہیں مکتہ سن لے حضرات بڑا شاعر مکتہ ضرور پڑھتا ہے نہیں میں مکتہ چھوڑ رہا تھا لیکن آ گیا سامنے کہ نعت پڑھنے کے لیے مجھ کو ملے عمر طویل نعت پڑھنے Yeah.